لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والنار للعاصين والملحدين، والصلاة والسلام والتحية والإكرام على نبي الرحمة وشفيع الأمة صاحب الوقار والسكينة المدفون بأرض المدينة العبد المعيد والرسول الممدد المصطفى الأمجد المحمود الأحمد أبي القاسم محمد. وعلى ابن عمه ووزيره ووصيه وخليفته نور الأنوار حجج الجبار والد الأئمة الأطهار قسيم الجنة والنار المولود في البيت ذي الأستار إمام المشارق والمغارب الذي حبه فرض على الحاضر والغائب غالب كل غالب علي ابن أبي طالب. اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين المخاطبين لا سيما على بقية الله الأعظم حجة ابن الحسن المهدي. روحه وارواح العالمين له الفدا واللعنة الدائمة الباقية على أعدائهم أجمعين من ليلنا هذا إلى قيام يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله الحكيم في كتابه الكريم بسم الله الرحمن الرحيم: وجعلنا منهم أئمة يهدون بأمرنا لما صبروا وكانوا بآياتنا يوقنون. صلى على محمد وآل محمد. سلسلہ بیان عظمت محمد و آل محمد علیہ الصلوۃ والسلام سے متعلق ہے، اور گفتگو آج یہاں سے میری شروع ہونی ہے کہ مولا کائنات علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ مجھ سے سوالات جتنا چاہو کر لو، جتنے چاہو سوالات کر لو، میں ہر سوال کا تمہیں جواب دوں گا، اور ایسا وقت نہ آ جائے کہ میں تمہارے درمیان نہ رہوں اور تم اس وقت مجھے تلاش کرو گے تو بہت افسوس کرو گے کہ میں تمہارے درمیان نہیں ہوں اور تمہارے درمیان سوالات ہیں، تم مجھ سے سوال کر لو. ظاہر ہے کہ کہاں مولا کائنات اور کہاں ان کا مجمع بھیڑ چرانے والوں کا، دونوں میں کوئی مناسبت نہیں ہے، لیکن مولا بار بار فرما رہے ہیں اور سوالات کرنے والوں نے کیے بھی، احمقانہ سوال بھی کیا ہے، عاقلانہ سوال بھی کیا ہے، دونوں سوال کیا. اب ایک شخص اٹھ گیا اور اس نے اٹھنے کے بعد کہا کہ آپ فرما رہے ہیں، ذرا یہ بتائیے کہ ہمارے سر میں بال کتنے ہیں، ہمارے سر میں بال کتنے ہیں یہ بتا دیجئے. اب مولا کائنات نے جواب میں یہ تعداد نہیں بتائی، حضرت نے تعداد نہیں بتائی کہ تمہارے سر میں کتنے بال ہیں. مولا نے فرمایا کہ اگر بتا دوں تو گنے گا کون.
अगर बता दूं तो गिनेगा कौन। तो मालूम यह हुआ कि सवाल करने वाले अहमकाना सवाल भी करते थे और आकलाना सवाल भी करते थे। तो मौला ने यही फरमाया कि जितना मुझसे सवाल करना चाहो सलूनी सलूनी कबल अंतफ़दूनी, कबल इसके मैं तुम्हारे दरमियान न रहूं, तो मुझसे सवाल कर लो, इसलिए कि मैं इस ज़मीन के रास्तों से ज़्यादा आसमान के रास्तों को जानता हूँ। हमारी इत्तला फ़कत ज़मीन तक नहीं है, हमारी इत्तला आसमान तक है। अब मैं आपकी खिदमत में अर्ज़ कर दूँ कि मौलाए कायनात ने फरमाया कि हमारी इत्तला और हम वाकिफ़ हैं आसमानों से भी। तो अब आसमानों से मुराद है क्या, वो कौन सी चीज़ है जो आसमान, यानी यही जो जंतरियाँ बन रही हैं वही अलमिनी जानते थे, या मौसमियात जो आजकल बता रहे हैं कि सनसेट कब है और सनराइज़ कब है और मून सेट कब है और मून राइज़ कब है और आंधी कब आएगी और तूफ़ान कब आएगा, क्या मौला यही बताना चाहते थे? यही मौला की मुराद है कि हम तुम्हें, हमसे सवाल कर लो, हम ज़मीन के रास्तों से ज़्यादा आसमान के रास्तों से। इतना तो आदमी भी अब जानता है, हर के हाथ के मोबाइल के अंदर ये तमाम चीज़ें मौजूद हैं कि कब तूफ़ान आएगा, कब क़यामत आने वाली है, मसलन वो वाली क़यामत नहीं, ये कब हवाओं का ज़ोर बढ़ने वाला है और कब जो है वो अब्र आने वाला है, इतना तो हर आदमी के मोबाइल में चीज़ें आ गई। तो मौला कहना क्या चाहते थे? अब आइए क़ुरान मजीद की फ़कत आयात में पढ़ूंगा, उसके बाद आपकी खिदमत में अर्ज़ करूंगा। आया आसमान एक है या मुतअद्दिद है? एक आसमान है या कई आसमान है? तो अब क़ुरान मजीद कहता है क़दाहुन्ना सब असमावात, अल्लाह वो है जिसने सात आसमान बनाए हैं। तो अब मालूम यह हुआ कि आसमान की तादाद एक नहीं है, आसमान सात है। जब सात, अल्लाह ने कहा सात, दो दिन में मैंने सात आसमान बना दिए, अब जो आसमान अल्लाह ने बना दिए तो फरमा रहा है वअौहा फी कुल्ले समाइन अमरहा, और अल्लाह ने हर आसमान पर वही नादिल की है और उसके अम्र की वही आ रही है। तो अब मालूम हुआ आसमान एक नहीं है, आसमान सात हैं, और सात ही आसमान भी नहीं है, हमको तो खबर ही नहीं है। सब क़ुरान में तो सब कुछ है, ज़मीन भी साथ है। अल्लाहुल्लज़ी खलक़ सबा समावात वल अर्द मिस्लुहुन्ना, और अल्लाह वो है जिसने सात ज़मीन भी पैदा की है और सात आसमान भी पैदा किए हैं। अब अज़ीज़ान गिरामी, अब हमको ज़मीन की तरफ आज नहीं जाना है, अल्लाह ने सात ज़मीन पैदा की और सात आसमान पैदा किए। अब क़ुरान मजीद कह रहा अल्लाह वो है जिसने हर आसमान में वही की अपने अम्र की। तो जब अम्र की वही कर रहा है तो अदीदा ने गिरामी जो अम्र की वही कर रहा है उस वही से वही तो बाखबर होगा जो उलिल अम्र होगा, जो उलिल अम्र होगा वही तो बाखबर होगा, और दूसरा तो बाखबर हो ही नहीं सकता। अब वो अल्लाह ने क्या क्या वही के ज़रिए से उन आसमानों पर नाजिल किया है, अब बोल तो आसमान ही नहीं मालूम है कहाँ वो आसमान, लेकिन क़ुरान ने कहा है कि आसमान है। अब अमीर मोमिनीन फरमा रहे हैं कि मुझसे आसमानों का सवाल कर लो। अब अदीदा ने कहा एक आसमान ये हमारा है, ये हमारा आसमान है जिसको हम देख रहे हैं, अरे इस आसमान की भी कोई हैसियत है? अब कुरान मजीद कहता वज़य्यन्ना समाअत दुनिया बेमसाबीहा, कुरान मजीद कह रहा है कि जैसे ये छत है, ये छत है, छत के अंदर लगे हुए हैं बिजली के बल्ब लगे हुए हैं, रोशनी आ रही है। तो अब वो परवरदिगार आलम फरमा वज़य्यन्ना समाअत दुनिया बेमसाबीह, हमने आसमान दुनिया को तुम्हारे लिए रोशनी का जरिया बनाया है, रोशनी का जरिया बनाया है। कहीं चांद की भीनी भीनी रोशनी मिल रही है तो कहीं सूरज की बहुत ज़्यादा तेज़ रोशनी, कहीं सितारों की झिलमिलाहट मिल रही है, कहीं सहराओं में सितारों से रास्ता मिल रहा, का इससे ज़्यादा इस आसमान की कोई हैसियत नहीं है। ज़य्यन्ना समा दुनिया बेमसाबीहा, हमने इस आसमान दुनिया को, दुनिया की लग लगी है, हमने इस आसमान दुनिया को जीनत दी है चांद तारों से, सितारों से। बस मालूम यह हुआ कि ये आसमान और है और वह कदा हन सब असमावात वो और है,
وہ آسمان وہ ہے جس کے اوپر اللہ نے وحی نادل کی ہے، اور جب اللہ نے وحی نادل کی تو یہ جو آسمان ہمارا ہے، اس آسمان کو دوسری جگہ کے اوپر قرآن مجید ارشاد فرما رہا ہے کہ یہ آسمان تمہارا، اس کی حیثیت کیا ہے؟ اس کی حیثیت کیا ہے؟ خواتین زیادہ کچن کے امور کو جانتی ہیں، کون سا ڈبہ کہاں رکھا ہے، کس میں کیا رکھا ہے، مردوں سے زیادہ خواتین کچن کے امور سے باخبر ہیں، کون سی چیز کہاں ہے. اللہ نے کہا یہ جو آسمان ہے، وَفِي السَّمَاءِ رِزْقُكُمْ، اس میں تو تمہاری روزیاں ہیں، یعنی یہ آسمان کچن سے زیادہ کی حیثیت نہیں رکھتا. فِي السَّمَاءِ رِزْقُكُمْ، اللہ نے اس آسمان کا تذکرہ قرآن میں کیا جس کے اوپر ہم وحی نازل کرتے ہیں. اب اللہ نے قرآن میں بس اتنا ہی بیان کیا، اب اہل بیت عصمت و طہارت نے بیان کیا کہ وہ آسمان جس کے اوپر اللہ وحی نازل کر رہا ہے، آنے والے نے امین مومنین علی بن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام، کوئی نہیں بتا سکتا. اگر اہل بیت نہ بیان کرتے، کوئی بیان نہیں کر سکتا تھا. اور یہی حدیث امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام سے بھی ہے. آنے والے نے امام سے سوال کیا کہ یہ قرآن کی اندر آیت موجود ہے الحمدللہ رب العالمین، کہا ہاں، کہا اس میں اللہ فرما رہا کہ ساری تعریفیں اس اللہ کے لیے، اس رب کے لیے جو عالمین کا ہے. تو یہی تو ایک دنیا ہے کہ اس کے علاوہ بھی کوئی دنیا ہے؟ دیکھیے جو جتنا جانتا ہے اتنا ہی تو بتائے گا. اب وہ اگر میں کہوں کیا بڑا حال ہے، تو ظفر صاحب ہم سے کہتے ہیں ابھی آپ کو خبر کیا ہے، یہ تو آپ سامنے والی چیز دیکھ رہے ہیں، ابھی اور اوپر بھی بہت سی چیزیں ہیں، یعنی جتنا ہم جانتے ہیں اتنا ہی تو بتائیں گے، لیکن ان کی اطلاع میں زیادہ چیزیں ہیں لہذا یہ زیادہ بتائیں گے. ہمارے سامنے فقط یہی ایک دنیا ہے، لہذا ہم نے اسی کو دنیا سمجھا. آنے والے نے کہا مولا یہ بتائیے اللہ عالمین کا ہے، وہ عالمین ہے کہاں، عالمین ہے کہاں؟ اب امین مومنی نے بیان کرنا شروع کیا. تو اب بیان فرماتے ہیں کہ اس دنیا سے زیادہ، ابھی تو ستاروں پر بھیجا جا رہا ہے اور چاند پر بھیجا جا رہا ہے اور مشتری پر بھیجا جا رہا ہے، کہیں کہیں اوپر آثار زندگی کے مل جائیں، اگر مل بھی گئے آثار کہیں کے اوپر کوئی مخلوق مل بھی گئی، تو یہ یاد رکھیے گا دنیا کے غیر شیعہ جتنے بھی فرقے ہیں ان کی تو آنکھیں کھل جائیں گی، لیکن شیعوں پر کوئی اثر نہیں پڑنے والا ہے. شیعوں پر کوئی اثر پڑنے والا ہے ہی نہیں، اس لیے کہ ہم کو تو پہلے ہی سے معلوم ہے. مولا کائنات نے فرمایا کہ ہاں ہیں، ہماری اس دنیا سے زیادہ ایڈوانس دنیا پائی جاتی ہے. تو اگر کہیں کوئی دنیا مل بھی گئی کسی کو تو اس کی آنکھیں کھلیں گی، مگر اہل بیت کے ماننے والوں کے لیے کوئی نئی چیز نہیں ہے، بلکہ ہم اس وقت کہیں گے تم کو اب ملا ہے، ہمیں تو 1400 سال پہلے مل چکی تھی یہ دنیا. صلوات پڑھ دے محمد و آل محمد. تو اللہ نے نہ جانے کتنی دنیا پیدا کی. اس کے پہلے کی ایک تقریر میں میں نے عرض کر دیا تھا کہ جب امام سے پوچھا گیا تو امام نے فرمایا کہ جتنی بھی دنیا کے اندر زبانیں بولی جاتی ہیں ہم ہر زبان کو جانتے ہیں، ہر زبان کو جانتے ہیں. اور یہی نہیں، آپ زیارت جامعہ میں پڑھتے ہوں گے خزان العلم و منتہی الحلم، آل محمد علیہ السلام کا ذکر معصوم نے جب فرمایا ہے امام علی نقی علیہ الصلوۃ والسلام نے، خزان العلم و منتہی الحلم، آل محمد علیہ الصلوۃ والسلام علم کا خزانہ ہے، علم کا خزانہ ہے. اب علم کا جب خزانہ ہے تو خزانہ جو ہے کسی نے رکھا ہوگا نا بھائی، خزانہ جب زمین سے ملتا تو خود بخود تھوڑی ہے، خزانہ کسی نے رکھا ہوگا. معلوم ہوا کہ اللہ نے اپنے علوم کا مظہر ان کو بنایا ہے، ان کو خزانہ علم کا عنایت کیا ہے. اس کے بعد معصوم نے فرمایا منتہی الحلم، اور آل محمد وہ ہیں جو حلم کی انتہا ہے. اب میں اپنے نوجوان سامعین کو بتا دوں یہ حلم آل محمد میں آیا ہے. قرآن مجید جب اٹھا کے آپ دیکھیں گے تو قرآن مجید میں ملے گا کہ انبیاء تنگ آ گئے
और तंग आ जाने के बाद उन्होंने बद्दुआ के लिए हाथ उठा लिए। हिल्म के माने बता रहा हूँ, एक पहले सलवात भेज दे मोहम्मद वाले मोहम्मद, देखिए हिल्म के माने आसान कर दूँ बहुत। हिल्म किसको कहते हैं? अल्लाह के अस्माए हुस्ना में भी हलीम है। हलीम कहते किसे हैं? खाने वाली हलीम नहीं, ये ना समझे खाने वाली हलीम नहीं, अल्लाह भी हलीम है और हिल्म के मुंतहल हिल्म आले मोहम्मद वो हैं जो हिल्म की इंतहा और चोटी पर पहुँचे हुए हैं। आले मोहम्मद हिल्म कहते किसे हैं? क्या दो चीज़ों के सामने की मिसाल दे दूँ, एक पानी की बोतल ले लीजिए, एक पेप्सी की बोतल ले लीजिए, दोनों बोतल ले लीजिए, पेप्सी की बोतल को ज़रा हिला करके खोल दीजिए ढक्कन, हश्र क्या होगा? हश्र क्या होगा? फौरन जो है वो उबलने लगती है, लेकिन अगर पानी को हिला दीजिए जैसे ही रख दीजिएगा फिर ठहर जाएगा। बस अदीदो याद रखिए, अम्बिया में और आले मोहम्मद में यही फ़र्क था, आले मोहम्मद और अम्बिया में यही फ़र्क था। अम्बिया वो थे जो अपनी कौम की नाफरमानियों से तंग आ करके बद्दुआ के लिए हाथ उठा दिया करते थे, आले मोहम्मद वो थे जो सारी सख्तियाँ उठाने के बावजूद भी खुदा से कहते थे खुदाया इन्होंने मुझे पहचाना नहीं है। तो अजीज़ा ने गिरामी मुंतहा इल्म है ये, अल्लाह ने आसमानों को इनका मुसख़्ख़र बनाया, और कैसे मुसख़्ख़र बनाया हर चीज। एक दिन जनाब सलमान फारसी, दो वाक़े हैं जनाब सलमान फारसी के, जनाब सलमान फारसी कहते हैं कि एक दिन मैंने मौलाए कायनात से गुफ्तगू में कहा कि मौला सुलेमान तो बेसात के ऊपर उड़ा करते थे, अभी तक तो ऐसी कोई चीज़ बनी नहीं है कि आदमी खाली चटाई के ऊपर उड़ने लगे, चटाई पर उड़ने लगे अभी कोई ऐसी बेसात दुनिया बना नहीं सकी। जनाब सलमान कहते हैं मैं जनाब सुलेमान का तस्करा करे, कोई सलमान नबी थोड़ी थे भाई, एक थे बंदे मोमिन थे बस, अल्लाह ने उनके कल्ब में इतना ईमान दिया, इतना ईमान जनाब सलमान के कल्ब में डाल दिया कि वो ईमान के नौ दर्जे पर फायद हो गए। तो बातें बातों में कह रहे हैं कि मौला सलमान के बसात सलमान वो हवा में उड़ता था, तो कहाँ उड़ता था, तो कहा कि क्या अच्छी बात थी कि वो चटाई उड़ रही थी। हैरत से जनाब सलमान ने कहा, तो अमीर मोमिनीन जिस चटाई पे बैठे थे क्या सलमान कहता आओ करीब आ जाओ, चटाई के ऊपर उनको भी बैठला लिया। अब जो बैठलाया तो अमौलाए कायनात ने इशारा किया या कलमा जबान से जारी किया या मुँह से कुछ पड़ा, कुछ नहीं, बखत फ़कत इरादा कर लिया, चूँकि साहिब अमर है, साहिब अमर ने इरादा किया, जैसे ही इरादा किया तो सलमान बयान करते हैं खुद वो चटाई उड़ने लगी और मौलाए कायनात भी बैठे हैं। आप बताइए अगर जहाज में वो सारे पहलू ना होना हो तो आदमी उड़ते वक्त कितना खौफ महसूस करेगा। अब वो चटाई उड़ रही है, उड़ रही है, उड़ रही है, उड़ रही है, सलमान कहते हैं कि इतनी बुलंदी पर पहुँची कि मैंने मलाइका की तस्बीह की आवाज़ सुन ली, तस्बीह है मलाइका मैंने सुनी। अब उसके बाद जनाब अमीरुल मोमिनीन ने कहा सलमान खैर तो है? कहा मौला मुझे ऐसी आवाज़ें आ रही हैं जैसे कोई जिक्र कर रहा हो। कहा हाँ ये मलाइका का जिक्र है जो तुम सुन रहे हो, यानी इस मंजिल के ऊपर अमीरुल मोमिनीन अली इब्ने अबी तालिब अलैहिस्सलाम फायज थे। अब उसके बाद अमीरुल मोमिनीन अली इब्ने अबी तालिब ज़मीन पर आए, जब ज़मीन के ऊपर आए तो सलमान ने कहा कि मौला यकीनन आप लेके गए मुझे बहुत बुलंदियों पर, तो कहा कि वो सलमान के हाथ में जो अंगूठी थी सारा करिश्मा तो उसी अंगूठी का था। कहा मौला सुनता तो यही हूँ कि सलमान को जो अंगूठी मिली थी सारा करिश्मा उसी अंगूठी का था, उसी के बल के ऊपर वो अंगूठी को सहारे वो बिसात को अपने लेके जो चल रहे थे, जिन भी थे इंसान भी थे परंदे भी थे सब उसी एक अंगूठी की वजह से चल रहे थे। तो जब सलमान ने सब बयान कर दिया तो अमीरुल मोमिनीन ने अपने जेब में हाथ डाला और डालने के बाद दिखाया कि यह सलमान यही तो वो अंगूठी है जो जनाब सुलेमान ले के चला करते थे, यही तो अंगूठी है, यही तो अंगूठी है। अब यहाँ से मैंने नहीं पढ़ा,
ہو سکتا ہے کہ جناب سلمان کو مولا نے دکھایا ہو، اے سلمان یہ انگوٹھی ہی نہیں ہے، میں پڑھا نہیں ہے، میں نے سلمان کو انگوٹھی دکھلا دی، شاید انگوٹھی کے نگینے پر علی ولی اللہ لکھا رہا ہو۔ تو عزیزان گرامی، یہ ہے آل محمد علیہ الصلوۃ والسلام، کہ ملائکہ کروبین کی حدوں تک یہ پہنچ جاتے ہیں، اللہ نے ان کو وہ عظمت دی، وہ عظمت دی کہ جس عظمت کو کوئی بیان نہیں کر سکتا ہے۔ آل محمد علیہ الصلوۃ والسلام کی عظمت کا کوئی ان کی عظمت کو بیان نہیں کر سکتا ہے کہ یہ کس عظمت کے مالک ہیں۔ میں اتنا بس، قرآن مجید کے اندر ہے کہ اللہ نے جب زمین اور آسمان کو پیدا کر لیا، تو پیدا کرنے کے بعد، نہج البلاغہ کا پہلا خطبہ ہے، پیدا کرنے کے بعد اللہ نے ملائکہ کروبین کو پیدا کیا، سب اس میں پیدا ہو گئے، شیطان ایتان سب بعد کے پیدا ہیں، سب آسمان کے پیدا ہو جانے کے بعد ہیں۔ اب وہاں کے اوپر جب حکم سجدہ آتا ہے تو قرآن مجید کہتا ہے، سب آپ جانتے ہیں کہ اللہ نے حکم دیا ابلیس کو کہ سجدہ کرو، ابلیس نے سجدہ نہیں کیا۔ قرآن مجید کہتا ابا واستکبر وکان من الکافرین، ابلیس کافر ہو گیا، اس نے سجدہ نہیں کیا۔ وہاں قرآن مجید کہتا ہے اللہ نے سوال کیا ابلیس سے، یہ بتا تو نے سجدہ کیوں نہیں کیا، تو نے سجدہ کیوں نہیں کیا؟ ام کنت من العالین، کیا تم بڑے لوگوں میں سے ہو؟ ام کنت من العالین، کیا تم بڑے لوگوں میں سے ہو؟ معلوم ہوا کچھ ایسے افراد تھے جو بڑے تھے، جن کو اللہ نے حکم سجدہ نہیں دیا تھا۔ ام کنت من العالین، کیا تم بھی بڑے لوگوں میں سے ہو؟ اب معلوم ہوا کہ آدم کی خلقت سے پہلے کچھ بڑے موجود تھے۔ اب تفسیریں بیان کرتی ہیں وہ عالین کون سے افراد تھے، کہا یہی چہاردہ معصومین تھے جن کو اللہ نے عالین بنا کے رکھا تھا۔ ایک صلوات پڑھ دیں، محمد و آل محمد۔ ہر اعتبار سے اللہ نے انہیں بلند بنایا، ہر اعتبار، علم کے اعتبار سے بلند، ہاں آتا ہے، بڑے ڈیل ڈول کا شخص ہے، اجنبی آیا رسول اللہ کی خدمت میں ہام، اور آنے کے بعد نام اس کا ہام ہے، آیا ہے مگر بڑے ڈیل ڈول کا ہے، اور آنے کے بعد رسول اللہ سے کہتا ہے یا رسول اللہ مجھے پڑھا دیجئے، مجھے پڑھا دیجئے۔ دیکھیے بار بار رسول اللہ نے پہچنوایا، یہ نہیں کہ نہیں پہچنوایا، بار بار رسول اللہ نے پہچنوایا ہے، لیکن اب نصیب ہے کہ سارے تعارف کے باوجود نہیں پیغمبر کے بعد ام المومنین علی بن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام کو ہم نے آ کر کے پیغمبر سے کہا یا رسول اللہ مجھے پڑھا دیجئے، جب کہا پڑھا دیجئے تو پیغمبر نے کسی سے کہا لے جاؤ ان کو علی کے پاس، اور تو وہ برجستہ کہتا ہے کہ میں کسی اور سے نہیں پڑھ سکتا، میں کسی اور سے نہیں پڑھ سکتا، میں صرف اور صرف یا نبی سے پڑھتا ہوں یا وصی نبی سے پڑھتا ہوں، بس اور کسی سے نہیں پڑھتا۔ تو اب پیغمبر نے پوچھا یہ بتاؤ، یہ بتاؤ کہ آدم کا وصی کون تھا؟ کاشیش۔ اب نبی اکرم ایک ایک نبی کا نام لے رہے ہیں، سب کے وصی کو پوچھتے جا رہے ہیں، کہا یہ بتاؤ جب تم کو سارے وصی کا نام معلوم ہے، یہ بتاؤ میرے وصی کا نام کیا ہے؟ تو کہا آپ کے وصی کا نام ایلیا ہے۔ تو پیغمبر نے کہا جس کو تم ایلیا کہہ رہے ہو وہی تو علی ہے، وہی علی ہے۔ جوانوں کا کام ہے، وہ آگے بڑے بوڑھے بیٹھے رہے۔
تو فرمایا پیغمبر نے جس کو تم ایلیہ کہتے ہو وہی علی ہے، یعنی امیر المومنین کا نام سب کو معلوم تھا، بس دور الگ الگ تھا، سب کو معلوم ہے کہ امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام ہیں کون۔ عزیزان گرامی، غضب ہے کہ یہ سارے صفات کے باوجود امیر المومنین کو نہیں پہچانا دنیا والوں نے۔ جب پوچھا ہے فراہیدی سے، بہت بڑا عالم ہے، پانچویں امام کے زمانے کا عالم ہے، اس سے پوچھا کسی نے کہ یہ بتاؤ کہ امیر المومنین نے ساری خوبیاں تھیں، ساری خوبیوں کے باوجود لوگوں نے علی کو مانا کیوں نہیں؟ کیا بہترین جواب دیا، کیا بہترین جواب دیا۔ پہلے ان کے جواب کو ایک چھوٹی سی مثال سے وعدے کر دوں، اگر ایک کمرے کے اندر آپ مختلف پرندوں کو رکھ دیجئے، مختلف پرندوں کو رکھ دیجئے، طرح طرح کے پرندوں کو، اس کے بعد دروازہ کھول دیجئے، اب جب دروازہ کھولیں گے تو جو پرندہ جس قسم کا ہے، اگر کبوتر ہے تو سارے کے سارے کبوتر اکٹھا الگ ہو جائیں گے، اگر طوطے ہیں تو طوطے الگ ہو جائیں گے۔ تو فراہیدی کہتا ہے کہ ہر جنس، ہر شخص اپنے جیسے کی طرف مائل ہوتا ہے، علی کی طرح سے کوئی ہوتا تو علی کی طرف مائل ہوتا ہے۔ سلامات پڑھ دے محمد بھائی، اس کے بعد فراہیدی کہتا ہے کہ لوگ اپنی ہی طرح کے لوگوں کی طرف مائل ہوتے ہیں، علی انسانوں کے لائق نہیں تھے، علی کی طرف انبیاء جھک رہے تھے، آدم کی نظر علی کی طرف تھی، نوح کی نظر علی کی طرف تھی، موسیٰ اور عیسیٰ کی نظر علی کی طرف تھی، اس لیے کہ علی انبیاء کے سب کے تھے۔ تو یہ تو ایک عام آدمی نے کہا، عام عالم دین فراہیدی کہتا ہے لوگ ہمیشہ اپنے صنف کی طرف مائل ہوتے ہیں، علی اس منزل کے اندر تھے۔ عزیزان گرامی، جس مرحلے میں دیکھ لیجئے، جس مرحلے میں مولا کائنات کو دیکھ لیجئے، قرآن میں ایک سورہ ہے جس کا نام سورہ برات ہے، اس کا نام سورہ توبہ بھی ہے، سورہ توبہ ہے قرآن میں، یہی ایک سورہ ہے جس کے اندر بسم اللہ نہیں ہے، جس کے اندر کوئی بسم اللہ نہیں ہے۔ جب یہ سورہ پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اوپر نازل ہوا، جب نازل ہوا تو اس کی فقط 10 آیتیں 10 لے کر کے پیغمبر نے کسی صحابی کو دے دیا کہ لے جائیے اور لے جا کر کے اس کو اہل مکہ کو سنا دیجئے۔ 10 آیتیں تھیں، اس سے زیادہ نہیں تھی، لے کے گئے۔ اچھا، یہ سوال یہ ہے کہ کیوں اس سورے کے اندر بسم اللہ نہیں ہے؟ ہونا چاہیے، جیسے سارے سوروں میں ہے یہاں بھی بسم اللہ ہونا چاہیے۔ عزیزان گرامی، کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ وجود کی کئی قسمیں ہیں، اب میں ذرا ذرا اس کو آسان کر کے بیان کر دوں۔ وجود کی کئی قسمیں ہیں، ایک وجود وجود لفظی ہے، بھاری تو نہیں مجلس ہو جائے گی، وجود لفظی ہے، اور ایک وجود مکتوبی ہے، ایک وجود وجود ذہنی ہے، ایک وجود وجود حقیقی ہے۔ چلیے آسان بنا دیتا ہوں، ایک صلوات پہلے پڑھ دیں، محمد و آل محمد۔ دیکھیے، میں نے مائک سوچ لیا، تو اس مائک کو جب سوچ لیا میں نے، تو ہمارے ذہن میں مائک، اس کو کہتے ہیں وجود ذہنی۔ اس کے بعد میں نے کاغذ کے اوپر لکھ دیا مائک، تو اس کو کہتے ہیں وجود مکتوبی۔ اس کے بعد سے میں بول رہا ہوں، اس کو کہتے ہیں وجود لفظی، اور ایک ہے یہ سامنے موجود ہے، اس کو کہتے ہیں وجود حقیقی۔ تو وجود لفظی بھی ہے، وجود حقیقی بھی ہے، وجود ذہنی بھی ہے۔ پروردگار عالم کو بتانا تھا کہ بسم اللہ وجود حقیقی رکھتا ہے، بسم اللہ وجود حقیقی، 10 آیتیں دے کے بھیج دیا۔ اب وہ صحابی چلے گئے، مگن ہو کر کے جھومتے جھامتے چلے جا رہے ہیں کہ اتنے میں جبرائیل آ گئے، اور جبرائیل نے کہا یا رسول اللہ،
یا رسول اللہ آپ نے جن صاحب کو بھیجا ہے وہ نہیں جا سکتے، یا آپ جائیے یا آپ کا کوئی جائے، آپ جائیے یا آپ کا کوئی جائے۔ اب جبرائیل آ گئے، پیغمبر سے میں پوچھنا چاہوں گا یا رسول اللہ آپ تو منشاء باری کو جانتے تھے، آپ نے بھیجا کیوں، آپ نے بھیجا کیوں؟ تو رسول اللہ بتائیں گے تاکہ دنیا دیکھ لے کہ یہ لائق نہیں ہے، دنیا کو پتہ چل جائے یہ نالائق ہیں، یہ لائق نہیں ہے۔ اب لے کے پیغمبر سے چلے تو گئے تھے، 10 آیتیں لے کے گئے تھے، اتنے بھی جبرائیل نے آ کر کے کہا اب ہم المومنین کو بلاتے ہیں رسول اللہ، اور بلا کے کہتے ہیں کہ یا علی آپ جائیے لے کے کے واپس ان سے لے لیجئے، آپ جا کر کے اس کو پیغام کو پہنچا دیجئے۔ اب وہ راستے میں پکڑ لیا انہیں، کہا اب وہ آیت دے دیجئے آپ جو لے کے جا رہے تھے۔ اب وہ ان کا کیا ہوا، کیا کہا، ہوا کچھ نہیں ہے، بس اللہ نے ابھی وحی کے ذریعے سے خبر دیا آپ نہیں لے جائیں گے، یا رسول اللہ لے جائیں یا کوئی انہی کا لے جائے۔ تو معلوم ہوا کہ 10 آیتوں کو 10 آیتوں کی تبلیغ کا خدا نے اہل نہیں بنایا، جس کو 10 کا اہل نہ بنایا اسے پورے قرآن کا اہل کیسے بنا دے گا؟ تو عزیزان گرامی 10 آیتوں کو نہیں تبلیغ کر سکے، واپس بلا لیا رسول اللہ نے۔ اب میں جو سنا رہا تھا، وجود کبھی وجود حقیقی ہوتا ہے، کبھی وجود وجود لفظی، کبھی ذہنی کبھی مکتوبی۔ اب میں آپ کی خدمت میں عرض کر دوں، اچھا ہوا نہیں رہی، بسم اللہ نہیں رہا، اچھا ہوا، اللہ کو بتانا مقصود تھا۔ آپ دیکھیے کہ پیغمبر نے فرمایا جو کچھ قرآن میں ہے، جو کچھ قرآن میں ہے وہ سورہ حمد میں ہے، اور جو کچھ سورہ حمد میں ہے وہ بسم اللہ میں۔ مولا کائنات نے بھی فرمایا کہ جو کچھ پورے قرآن میں ہے وہ سورہ حمد میں ہے، جو سورہ حمد میں ہے وہ بسم اللہ میں، جو بسم اللہ میں وہ بائے بسم اللہ میں اور نقطے میں ہے۔ عزیزان گرامی، اللہ بتانا چاہتا تھا کہ سورہ توبہ میں بسم اللہ کو میں نے شخصاً بنام علی لکھ دیا ہے، یہ نہ سمجھنا کہ بسم اللہ کے بغیر ہے، ہے بسم اللہ، مگر بسم اللہ بشکل علی جا رہا ہے۔ سلامات بسم اللہ ہے، مگر بسم اللہ تحریر میں نہیں ہے، مکتوبی بسم اللہ نہیں ہے توبہ میں، توبہ میں وجود حقیقی بسم اللہ کا جا رہا تھا۔ جب وجود حقیقی گیا تو اب معلوم ہوا کہ مولا کائنات کو، ائمہ طاہرین کو اللہ نے مختلف عنوان سے پہچنوا دیا، یہ نہیں کہ نہیں پہچنوایا، نہیں، مختلف عنوان سے جگہ جگہ کے اوپر پہچنوایا جا رہا ہے۔ اور اب آپ یہ دیکھ لیجئے کہ یہ مظہر ہیں اللہ کے علم کا بھی، اور یہ مظہر ہیں اللہ کے کمال کا بھی، یہ مظہر ہیں اللہ کی قدرت کا بھی مظہر ہیں، قدرت الہیہ کا بھی مظہر ہیں۔ عزیزان گرامی، پیغمبر نے بے سبب دنیا والوں کو نہیں بتایا تھا۔ ایک دن دیکھیے، سب کچھ ہے، سب جانتے ہیں، لیکن مسئلہ یہی ہے کہ جانتے ہوئے بھی نہیں، انجانے بنے ہوئے ہیں۔ بیٹھے ہوئے گفتگو ہو رہی ہے، سلمان بھی ہیں، ام المومنین بھی ہیں، اور بزرگوار بھی ہیں، اب تو سمجھ گیا، بزرگوار بھی ہیں۔ اب اس کے بعد گفتگو ہونے لگی اصحاب کہف کی، کہ اصحاب کہف، تو امیر مومنین نے فرمایا اصحاب کہف کو دیکھنا چاہتے ہیں آپ لوگ، کہاں دے، اگر مل جائیں تو کیا اچھی بات ہے۔ تو امیر مومنین نے ایک مرتبہ وہی بساط اپنی جس کے اوپر بیٹھے ہوئے تھے،
सलमान को अपने बगल में लिया और बुजुर्गवार को सामने बैठला लिया और उसके बाद से कहा, अब इशारा किया या नहीं किया, बारह बेसात उड़ने लगी, उड़ते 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 एक जगह पहुंची और जहां वहां जाके उतर गई। जब उतर गई तो अब अमीर मोमिनीन अली इब्ने अबी तालिब अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, यह गार है, यह गार है, जाइए इसके अंदर देख लीजिए। अब उन लोगों ने गार को गौर से जो देखा तो देखा कि वहाँ के ऊपर लोग सो रहे हैं और कहा, जाइए आप लोग सलाम कीजिए, लोग तो जिंदा है मुर्दा तो है नहीं, सलाम कीजिए। गए और जाने के बाद से कद आवर ने जाके सलाम किया, अब वो भी साहब जवाब सलाम नहीं दिया तो फिर उनसे छोटे वाले ने भी सलाम कर लिया, उनके सलाम का भी जवाब नहीं दिया। उसके बाद मौलाए कायनात खुद तशरीफ ले गए और उन्होंने साहब कहफ को सलाम किया। जैसे ही सलाम किया तो बरजस्ता साहब कहफ ने जवाब दे दिया, सातों के सातों ने मिल करके अमीर मोमिनीन को जवाब दिया। अब जो जवाब अमीर मोमिनीन को दिया तो इन्हें खला खला और कहा, यार ये आपको जवाब दिया है और मुझे तो जवाब नहीं दिया, क्या तुम ही जाके पूछ लो कि तुमको क्यों नहीं जवाब दिया, मुझे क्यों जवाब दिया। तो जाकर के पूछते, मैंने भी तो सलाम किया था, आपने मुझे सलाम का जवाब नहीं दिया, अली इब्ने अबी तालिब को सलाम का जवाब दे दिया। तो बरजस्ता कहते हैं, या मिलमून ले ही क्यों गए थे रुसवा करने के लिए, अब जवाब दिया अस्हाब कहफ ने। अस्हाब कहफ जवाब में कहते हैं कि मैंने आपके सलाम का जवाब नहीं दिया, इसलिए नहीं दिया कि हम पर खुदा ने दो के सलाम के जवाब को वाजिब करार दिया है, या नबी सलाम करेगा तो जवाब देंगे, या वसीय नबी सवाल करेगा तो सवाब देंगे। दो ही को मैं सलाम का जवाब दे दूंगा, या वसी को दूंगा या नबी को दूंगा। तो या अमीर अल मोमिनीन क्यों ले गए थे, ताकि ये समझ लें कि हमारे मुकाबले में आएंगे वसी हैं नहीं, अरे इनको तो वसी असहाबे कहफ नहीं जानते, इन्हें तो असहाबे कहफ नहीं जानते, असहाबे कहफ में कुत्ता भी है। सलावत पढ़ते मोहम्मद व आले मोहम्मद, तो अजीज़ा ने गरामी अल्लाह ने हर एतबार से इनको मजहर बनाया है। अब मजहर का एक नमूना, इल्म का मैंने नमूना दो तीन दिन से पेश कर रहा हूँ, अब आइए कुदरत का नमूना। अल्लाह ने इनको अपनी कुदरत का शाहकार भी बनाया, कुदरत का शाहकार भी बनाया। अब कुदरत का शाहकार क्या है आप देख लीजिए, कुदरत का शाहकार पैगंबर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम, ये जो हम लोगों के दिलों में मोहब्बत है, ये न समझिए कि हम लोग दर हकीकत जन्नती हैं, यकीन है कि नहीं है। पैगंबर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम ने फरमाया, या अली अना मदीनतुल हिकमत व हेल जन्ना व या अली अंता बाबुहा, ए अली मैं शहरे हिकमत हूँ, हेल जन्ना यही जन्नत है और आप उसके दरवाजे हैं। ये याद रखिएगा, चाहे हम ज़मीन पर रहें या हम लोग मर करके जन्नत में चले जाएं, इस वक्त भी हम जन्नत ही में हैं, इस वक्त भी हम जन्नत में हैं। और उसका सबूत मैं आपकी खिदमत में पेश कर रहा हूँ कि कैसे हम इस वक्त जन्नत में हैं। एक शख्स इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम के साथ एक शख्स नमाज पढ़ रहा हो, कुछ लोगों की आदत नहीं होती दुआएं बा आवाज़ बुलंद मांगते हैं, जबकि अल्लाह जो है वो आहिस्ता भी सुनता है, समी भी है, तेज़ पुकारेंगे तो भी सुनेगा, लेकिन कुछ लोगों की आदत है कि वो ज़ोर ज़ोर से दुआएं मांगना शुरू कर देते हैं, मांगना नहीं चाहिए, धीरे ही मांगिए, खामोशी से मांगिए, वो सुन रहा है। तो एक शख्स बगल में बैठा हुआ इमाम के दुआ मांग रहा है कि या अल्लाह हमें जन्नत में पहुंचा दे,
یا اللہ ہمیں جنت میں پہنچا دے. امام نے اس کی دعا سنی اور دعا سننے کے بعد کہا یہاں آؤ, یہ آج سے دعا مت کرنا کہ یا اللہ مجھے جنت میں پہنچا دے, یہ دعا کرو یا اللہ مجھے جنت سے نکالنا نہیں, یا اللہ مجھے جنت سے باہر نہ کرنا. تو اس نے کہا مولا جنت سے باہر نہ کرنا اس کے معنی کیا ہیں؟ کہا تم اس کے معنی نہیں سمجھے, جن جن کے دلوں میں محبت میری ہے وہ جنت میں ہیں, وہ جنت میں ہیں. عزیزان گرامی اسی کو علمی دنیا میں کہتے ہیں ایک وقت عمل ہے ایک وقت ظہور ہے, وقت عمل ہے وقت ظہور ہے. دونوں کا فرق اپنے نوجوانوں کو بتا دوں, وقت عمل کس کو کہتے ہیں, وقت ظہور کسے کہتے ہیں. ایک صاحب نے نامناسب سڑا ہوا کھانا کھا لیا, سڑا ہوا کھانا کھا لیا. جیسے ہی کھانا کھایا, کھانا کھانے کے بعد ہی کالرا ہو گیا تھا, لیکن ظاہر کب ہوا؟ دو گھنٹے کے بعد ظاہر ہوا. یعنی بیمار تو اسی وقت پڑ چکے تھے جیسے ہی انہوں نے سڑے ہوئے کھانے کو کھایا تھا, ظاہر بعد میں ہوا ہے. عزیزان گرامی جن جن کے دلوں میں محبت علی نہیں ہے وہ ابھی جہنم میں ہیں, یہ اور بات ہے, ظاہر قیامت میں ہوگا. صلوات پڑھ دیں محمد و آل محمد. کہا ابھی ظاہر نہیں ہوگا, ہے تو بیمار. حب علی اگر نہیں ہے تو ہے جہنم میں, لیکن ظاہر کب ہوگا؟ جیسے سڑا کھانا کھانے کے بعد بیمار تو ہو گیا, دو گھنٹے کے بعد مجھے ہے تکلیفیں شروع ہوں گی. کہا جن کے دلوں میں علی کی محبت نہیں ہے ابھی سے جہنم میں ہے, اور جن کے دلوں میں محبت و آل محمد ہے وہ ابھی سے جنت میں ہے. ظاہر ہوں گے بعد میں, ظاہر ہوگا بعد میں کہ کب. عزیزان گرامی اللہ نے انہیں ہر طرح کے فیض سے سرفراز فرمایا. پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یہ معمولی بات نہیں ہے. پیغمبر نے فرمایا کہ جس وقت قلعہ خیبر کو امیر المومنین نے جھٹکا دیا تھا تو پیغمبر فرماتے ہیں ہزت سماوات, یعنی آسمان تک کو جھٹکا محسوس ہوا. اور پیغمبر کے یعنی امیر المومنین نے فرمایا ما قلعت باب خیبر من قوت جسمانیہ بل قوت ربانیہ, میں نے قلعہ خیبر کو اپنے جسمانی طاقت سے نہیں اکھاڑا تھا بلکہ رب کی طاقت سے اکھاڑا تھا. تو اب آپ اندازہ لگائیں کہ رب کی طاقت کا مظہر بھی ہے, رب کے علم کا مظہر بھی ہے. اور اب اگر وہ تو اسی وقت پتہ چل گیا تھا, تکیے کے اندر بھی انگلی ہم لوگ نہیں دھسا سکتے ہیں. اگر تکیے کے اندر انگلی چبھونا چاہیں تو نہیں چبھو سکتے ہیں, لیکن گئے اور جانے کے بعد سب سے پہلے امیر المومنین علی بن ابی طالب علیہ السلام نے کیا کیا؟ عجیب و غریب, یہ معرکہ بھی عجیب و غریب تھا. مختلف دنوں لوگ جا رہے تھے اور جب جاتے تھے واپس آ جاتے تھے, وہ تو مرحب تو نکلتا ہی نہیں تھا, مرحب تو نکلتا ہی نہیں تھا. اس کا چھوٹا بھائی انتر آتا تھا اور انتر ہی جو ہے سب کو بھگا دیتا تھا, مقابلہ کر ہی نہیں کوئی پاتا تھا. لیکن رسول اللہ کے پاس شکایتیں جو جانے والے سپاہی تھے وہ بھی کر رہے تھے اور جو جانے والا سردار تھا وہ بھی کر رہا تھا. سردار کہتا کہ یا رسول اللہ کیا کروں, اس لیے کہ یہ لوگ تو ٹھہرے ہی نہیں, اگر یہ لوگ پامردی اور جمع مردی سے جنگ کرتے تو میں بھی جنگ کرتا, یہی نہیں ٹھہرے, لہذا یہ بھاگ آئے تو میں بھی بھاگ آیا. لیکن سردار کہہ رہا ہے یہ بھاگ آئے, لیکن سپاہی کہہ رہا ہے یا رسول اللہ ایسا نہیں, یہی نہیں ٹھہرے. اب تاریخ کے اندر دونوں شکوے لکھے ہوئے ہیں, سپاہی بھی شکایت کر رہا سردار بھی شکایت کر رہا. اب فیصلہ کون کرے گا؟ ہم تو تھے نہیں دیکھنے والے, نہ کوئی کیمرہ تھا,
ना उस वक्त सेटेलाइट थी, कुछ भी नहीं। तय कौन करेगा कि कौन सच बोल रहा है और कौन गलत बोल रहा है, तय कैसे किया जाए? बस उसको अपने जवानों के लिए एक मिसाल दे दूं। एक दिन ऐसा हुआ कि एक क्लासरूम में लड़कों ने जा करके प्रिंसिपल से शिकायत की कि सर ऐसा है कि ये जो आपने हमारे लिए टीचर रखा है, इन्हें पढ़ाने ही नहीं आता, इन्हें पढ़ाने ही नहीं आता। अच्छा साहब, वो टीचर साहब गए प्रिंसिपल के पास और जाके उन्होंने कहा कि नहीं नहीं, ये सब शरीर हैं, मैं तो ठीक से पढ़ा रहा हूँ, ये पढ़ना नहीं चाहते मुझसे। अब स्टूडेंट कह रहे हैं प्रिंसिपल से कि टीचर ख़राब है, टीचर कह रहा है कि स्टूडेंट ख़राब है। अब देखना फैसला टीचर को और स्टूडेंट के दरमियान का प्रिंसिपल को करना था। अगर प्रिंसिपल टीचर को बदल दें तो मालूम यह हुआ स्टूडेंट अच्छे थे, टीचर में खराबी पाई जा रही थी। और अगर स्टूडेंट को निकाल दें तो मालूम हुआ टीचर सही था। देखना यह है सिपाही और सरदार के दरमियान अमीर पैगंबर ने फैसला क्या किया है। अगर सरदार बदला है तो ऐब सरदार में पाया जा रहा था। अज़ीज़ान गिरामी, बुलाया अमीर मोमिनीन की आंखों में आशोक था, अमीर मोमिनीन थे नहीं। कहा जाके ले आओ। गए कौन? सलमान ले गए, अबू ज़र गए। सलमान और अबू ज़र लेने गए खैमे के अंदर से। एक तरफ सलमान ने पकड़ लिया बाजू, इसलिए कि आंखों में शदीद तकलीफ थी, एक तरफ अबू ज़र ने पकड़ा। अब अज़ीज़ान गिरामी अजीब शांति, अय काश कैमरा होता, अय काश कैमरा होता। एक तरफ 9 दर्जे का ईमान है और एक तरफ 8 दर्जे का ईमान है और बीच में कुल्ले ईमान है। एक तरफ ईमान ये था और एक तरफ 9 दर्जा और बीच में कुल ईमान जा रहा था। अजीब शान से आए, अजीब शान से आए हैं खैबर में अमीर मोमिनीन। और जब अजीब शान से आए, रसूलुल्लाह ने पूछा या अली हुआ क्या है? कहा आशोब चश्म है, बस अपना लोहाब लगा दिया। तो अजीज़ा ने गिरामी याद रखिएगा क्या अच्छा मरतबा अमीर मोमिनीन को। गए और जाने के बाद और संगे खारा था, संगे खारा के ऊपर अलम को नस्ब किया। जैसे ही अलम को नस्ब किया तो पत्थर नरम हो गया, पत्थर नरम हो गया, यानी कुदरत इलाहिया वहीं से शुरू हुई। पत्थर नरम हो गया और जब नरम हो गया तो वहां से झांक करके खिड़की से एक शख्स ने देखा, पूछा कि तुम्हारा नाम क्या है? कहा मेरा नाम अली इब्ने अबी तालिब है। तो वो ये कहता है, वहीं से कहता है, कसम है तौरात की कि ये बगैर कामयाब पलटेगा नहीं, ये पलटेगा तो कामयाब हो के पलटेगा। यानी अली के अंदर इतनी शबाहत काम फतह कामरानी की शबाहत पाई जा रही थी कि तौरात के पढ़ने वाले भी अली को शजा और बहादुर मान रहे थे। अज़ीज़ान गिरामी, फतह खैबर अमीर मोमिनीन ने कर लिया और करने के बाद दरवाजे को उखाड़ा। जब दरवाजे को उखाड़ा है तो जो बड़ा खंदक बनी हुई थी, खंदक ही के दिन तो जो फासला था, उस फासले के ऊपर मौलाए कायनात अली इब्ने अबी तालिब अलैहि सलातो सलाम दर लेकर के खड़े हो गए और लश्कर को इधर से उधर कर दिया। एक साहब दौड़ते हुए रसूलुल्लाह के पास गए, कहा या रसूलुल्लाह, अली बहुत सजा हैं, उतना बड़ा दरवाज़ा जिसको 40 आदमी हिला रहे थे उसको हाथ पर ले लिया। पैगंबर ने कहा तुमने हाथ ही देखा है ना, ज़रा जाके अली का पैर तो देखो, अली का पैर कहाँ है? इसी को शायर ने कहा है, हाथ पर दर, दर पर लश्कर, खुद हवा पर देखिए। हाथ पर दर, दर पर लश्कर, खुद हवा पर देखिए। मालूम यह हुआ कि मौलाए कायनात को अल्लाह ने हर एतबार से कामिल बनाया था और जो अमीर मोमिनीन में खूबियां थीं वक्त के एतबार से, वो सारी खूबियां उनकी ज़ुर्रियत ताहरा में भी थीं। बस अज़ीज़ान गिरामी, वक्त को मद्देनज़र रखते हुए यहाँ तक तो मैं आपके अज़हान को लाया। और एक गुजारिश और करनी है,
جو انتظامیہ کی طرف سے میرے پاس ہے، لیکن اس گزارش سے پہلے ایک حدیث کے ایک ٹکڑے کو آپ کے سامنے پیش کر دوں. وہ گزارش انتظامیہ کی ہے، قیامت کے دن جب آئے گا تو فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا تمام مراحل سے گزرتے ہوئے ایک اللہ کا خطاب ہوگا کہ اے میری کنیز، جنت آپ کے لیے آمادہ ہے، تشریف لائیے. جنت آمادہ، تشریف لائیے. فاطمہ زہرا در جنت پر پہنچیں گی، اور پہنچنے کے بعد اب رک جائیں گی. جب رک جائیں گی، چھٹے امام کی حدیث ہے، تو پھر اللہ کی طرف سے خطاب ہوگا کہ آپ کیوں نہیں جنت میں آتی. تو فاطمہ زہرا فرمائیں کہ پالنے والے، میں میدان محشر میں اپنا اقتدار دکھلانا چاہتی ہوں. تو کہا ٹھیک ہے، آپ جس کو چاہیے بغیر حساب میں اسے وارد جنت کر دوں گا، بغیر حساب کے وارد جنت کر دوں گا. تو اب فاطمہ زہرا ایک نظر ڈالیں گی، اور اس کے بعد امام صادق علیہ السلام پر فرماتے ہیں کہ خود بخود مجمع پھٹ جائے گا، وہ شخص شہزادی کے سامنے آ کے کھڑا ہو جائے گا. اچھا، ایک بڑا مجمع یہ بھی ہوگا، اور جب یہ بڑا مجمع اکٹھا ہو جائے گا تو ان کو آواز دی جائے گی کہ آپ جائیے جنت میں. تو جب جنت کی طرف یہ جائیں گے تو دروازہ جنت پہ یہ بھی کھڑے ہو جائیں گے. اب ان سے کہا جائے، بھائی آپ کیوں کھڑے ہوئے؟ کہا، ہم کو فاطمہ زہرا لائیں، میں چاہتا ہوں کہ اپنا اقتدار اہل محشر پر ظاہر کر دوں. تو اب وہاں کے اوپر آواز الہی آئے گی، وہاں آواز الہی آئے گی کہ آج تم کو اجازت ہے، جس کسی نے بھی ادائے امام میں حصہ لیا، جھاڑو دیا، فرش بچھایا، تبرک تقسیم کیا، آ کر کے شرکت کی، جو بھی ادائے حسین میں حصہ لے گا، اس ادادار کو بغیر میں حساب کے وارد جنت کر دوں گا. فرات کوفی نے اس حدیث کو لکھا ہے. عزیزان گرامی، انتظامیہ نے مجھ سے کہا آپ اعلان کر دیجئے. میں نے یہ حدیث اسی لیے سنائی کہ انتظامیہ کی خواہش ہے کہ جن لوگوں نے ابھی تک نہیں کی دیا ہے، تعاون نہیں کیا ہے مجلس میں، آپ حضرات تعاون کریں. جناب وقار صاحب تشریف فرما ہیں گیٹ کے اوپر، اور آپ سے جو بھی ممکن ہو سکے، اس لیے کہ اسلام میں ہم سب کو چاہیے کہ ہم لوگ بہرحال تعاون سے دین کی گاڑی کو آگے بڑھائیں. اس لیے کہ دنیا کے اندر کہیں آپ کو نہیں ملے گا، اسلام میں سب سے پہلا ڈونیشن خدیجہ کبریٰ نے دیا ہے، سب سے بڑا. لہذا ہمارا رشتہ خدیجہ کبریٰ سے ہے، اور اسلام کے دوسرے فرقوں کو خدیجہ کبریٰ کا شرف حاصل نہیں ہے، یہ ہم ہی کو حاصل ہے. لہذا آپ حضرات سے گزارش ہے کہ آپ اس سلسلے میں ان کا تعاون کریں تاکہ دین کا مسئلہ آگے بڑھتا رہے. ایک صلوات پڑھ دیں، محمد و آل محمد. دین کی حمایت دامے درمے قدمے سخنے، ہر اعتبار سے دین کی خدمت ہونی چاہیے. اور ہم لوگ تو دامے درمے ہی کر سکتے ہیں، لیکن امام حسین کے جو اصحاب تھے وہ جان کا نذرانہ لے کے آئے تھے، جان کا نذرانہ لے کر کے میدان کربلا میں پہنچے تھے. تاریخیں بڑھتی جا رہی ہیں، شہادت کی طرف اہل بیت کے چاہنے والے بڑھ رہے ہیں، انصار ہیں، اصحاب ہیں، نووالد ہیں، سب شہادت کی طرف بڑھ رہے ہیں. امام چراغ کو بجھا رہے ہیں کہ چلے جاؤ، لیکن جانے والے جا نہیں رہے ہیں. عزیزان گرامی، ایک وقت وہ آیا کہ امام حسین نے فرمایا کہ بیٹا علی اکبر، اذان دے دو. اذان صبح عاشور کے دن امام حسین کے بیان پر علی اکبر نے اذان صبح دی. سنے عزیزو، اذان علی اکبر نے کیوں دی تھی؟ امام کا مؤذن تھا موجود، جو ہمیشہ مدینے میں امام کی اذان کے دیا کرتا تھا، مؤذن موجود تھا، مگر امام نے مؤذن سے اذان نہیں کربلا میں دلائی. علی اکبر سے کہا، بیٹا تم اذان دے دو، تاکہ لہجے علی اکبر میں لہجے رسول اللہ پوشیدہ تھا. شاید دشمن رسول اللہ کا
لب و لہجہ سننے کے بعد امام کے قد سے منحرف ہو جائیں، لیکن علی اکبر کی اذان ہوئی اور اذان اور نماز کے فوراً بعد ہی جو یزید کی طرف سے، یزید کے سپاہیوں کی طرف سے تیر چلنا شروع ہوئے ہیں، 50 حسین کے جانباز اسی نماز صبح کے وقت شہید ہو گئے، 50 جانباز اسی وقت شہید ہو گئے۔ عدیدان گرامی، سب سے پہلی ذات شہدائے میں بعض مقتل میں ملتا ہے، مرحوم مقرم بھی لکھتے ہیں کہ سب سے پہلے امام حسین نے علی اکبر کو بھیجا ہے، علی اکبر کو امام حسین نے سب سے پہلے بھیجا، اور 120 سپاہی یزید کے واصل جہنم پہلے حملے میں کیا ہے۔ اور جس وقت جناب علی اکبر کو رخصت کر رہے تھے، ایک عجیب دردناک منظر تھا۔ راوی کہتا ہے کہ جناب علی اکبر کو جب امام حسین نے اجازت جہاد نہیں دی بلکہ یہ کہا کہ اے بیٹا، ہم سے زیادہ زینب کا حق ہے، جاؤ ذرا زینب سے پوچھو، زینب اگر اجازت جہاد دے دے تو چلے جانا۔ جناب علی اکبر آئے ہیں اور زینب کبریٰ سے کہتے ہیں، پھوپھی اماں، اے پھوپھی اماں، مجھے مرنے کی اجازت دیجیے۔ تو کہا، بیٹا ارے میں نے تمہیں 18 برس اسی لیے پالا تھا کہ تم کو میں اپنے ہاتھوں سے قربان گاہ کی طرف بھیجوں۔ تو جناب علی اکبر نے جواب دیا، میں دھیرے دھیرے مصائب کی طرف آ رہا ہوں، آپ روئیں گے۔ جناب علی اکبر نے کہا، اے پھوپھی اماں، اگر قیامت کے دن دادی جان نے یہ پوچھ دیا، زینب تم کو اپنا علی اکبر عزیز تھا یا میرا حسین عزیز تھا، تو کیا جواب دیجئے گا؟ بس یہ سننا تھا کہ زینب کبریٰ نے کہا، اچھا بیٹا جاؤ، تمہیں خدا کے سپرد کیا۔ حمید ابن مسلم کہتا ہے کہ جناب علی اکبر جب خیمے سے نکل رہے تھے، 18 مرتبہ پردہ اٹھا تھا، 18 مرتبہ پردہ گرا تھا، اور جب علی اکبر نکلنا چاہتے تھے، کوئی علی اکبر کے آبا کے دامن کو پکڑ کے کھینچ لیتا تھا، 18 مرتبہ پردہ ہلا ہے، اٹھا ہے اور گرا ہے۔ عزیز و حمید کہتا ہے، کوئی آبا کا دامن پکڑ لیتا تھا۔ عزیز و، آپ نے غور کیا، اگر کوئی بڑا ہوتا تو بازو پکڑتا، ارے یہ ننی سکینہ تھی جو علی اکبر کے بابا کے دامن کو پکڑ کے کہہ رہی تھی، اے بھیا مجھے مدینے پہنچا دو، اے بھیا مجھے مدینے پہنچا دو۔ عزیزان گرامی، جب جناب علی اکبر رخصت ہوئے ہیں، نبی اکرم کا نواسا ہے اور علی اکبر کی جوانی ہے، امام حسین نے ایک مرتبہ مخاطب کیا، اللہ کو مخاطب کیا کہ اللہم اشہد علی ہؤلاء القوم قد ورد الیہ غلام اعظمہ الناس خلقا وخلقا ومنطقا برسولک، اے پالنے والے، آج میں اسے بھیج رہا ہوں، جب کبھی نبی کی زیارت کا شوق ہوتا تھا میں علی اکبر کو دیکھ لیا کرتا تھا۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ میں مصائب کو یہی تمام کرتا، لیکن عزیزان گرامی رو لیجئے، نہیں معلوم آئندہ محرم نصیب ہوگا کہ نہیں ہوگا۔ عزیزان گرامی، علی اکبر گئے میدان کربلا میں، علی اکبر گئے اور جہاد کیا، شدید جہاد ہوا۔ جہاد کرنے کے بعد پلٹ کے آئے ہیں اور کہا، بابا پیاس مارے ڈال رہی ہے، حسین کا کلیجہ پھٹ گیا، کچھ نہ کہا، کہ اے بیٹا ذرا اپنی زبان میری زبان میں دے دو، اے بیٹا ذرا اپنی زبان میری زبان میں دو، زبان کو دیا ہے اور فوراً کھینچ لیا، کہا، بابا آپ کی زبان تو مجھ سے زیادہ خشک ہے۔ علی اکبر میدان کربلا میں گئے، اور میدان کربلا میں جانے کے بعد دوسرا حملہ کیا ہے، اکیلا علی اکبر کس سے لڑتا، نرغہ آدھا میں گھیرا، اور اس کے بعد سنان نے ایک ایسا نیزہ مارا کہ کلیجہ علی اکبر کے کلیجے میں برچھی ٹوٹ گئی، زمین کربلا پر آئے۔ سنیے عزیزو،
جب زمین کربلا پر آئے ہیں سارے شہیدوں نے امام کو پکارا جب تو یہ کہا السلام علیکم یا ابا عبداللہ، ارے آپ پر ہمارا سلام ہو، لیکن علی اکبر نے یہ نہیں کہا بلکہ کہا علیکم انی سلام، اے بابا ہمارا سلام آپ پر ہو۔ عربی قاعدے کے اعتبار سے علیکم انی سلام کہا، چونکہ علی اکبر کو معلوم تھا کہ میرے بابا پیاسے ہیں، ثواب۔ یہ نہیں کہا جواب دیجئے، کہا بابا ارے نانا پانی لے کے آ گئے۔ علی اکبر زمین کربلا پر ہے، امام حسین سے چلا نہ گیا، امام حسین سے چلا نہ گیا، آواز دیا یا بنیا علی دنیا بعد کلفا، اے بیٹا دنیا کا مزہ جاتا رہا۔ اس کے بعد سے فرمایا اے علی اکبر مجھے راستہ نہیں دکھائی دے رہا ہے، اے میرے لال ارے ذرا آواز دے دو، میں تمہاری آواز کے سہارے مقتل میں پہنچ جاؤں۔ جزاکم ربکم، جناب سید الشہداء مقتل علی اکبر میں پہنچے ہیں، اب وہاں جا کے دیکھا علی اکبر کے سینے پر ہاتھ ہے، پوچھا اے میرے لال، اے میرے لال ارے سینے پر ہاتھ کیوں رکھا ہے؟ کہا اے بابا ارے انی کا پھل ٹوٹ گیا ہے، یہ سننا تھا کہ حسین نے آستین کو چڑھایا، گھٹنے کو زمین پر رکھا، ایک مرتبہ جھکے، اے یعقوب آؤ حسین امتحان دے رہے، اے ابراہیم آؤ، ارے ایک مرتبہ علی اکبر کے کلیجے سے نیزہ نکالا، ارے نیزے کا نکالنا تھا کلیجہ باہر آ گیا، ارے علی اکبر کا دم نکلا۔ جزاکم ربکم، ارے امام حسین نے چاہا ہے جنازے کو اٹھائے، ایک مرتبہ اٹھانا چاہا، جنازہ نہ اٹھا سکے، دوبارہ کوشش کی نہ اٹھا سکے، تیسری بار کوشش کی نہ اٹھا سکے، آواز دیا ایک خیمے سے بچوں آؤ، ارے علی اکبر کی میت ہے اٹھائی نہیں جاتی۔ جزاکم ربکم، مسائل مکمل ہو گیا، چند جملے اور سن لے۔ لاش علی اکبر خیمے میں پہنچی، واہ علی اکبر کا نعرہ بلند ہوا، ارے عورتیں آ گئی، ماتم ہونے لگا۔ جب تھوڑی دیر گزر گئی تو زینب کبریٰ نے ایک مرتبہ نظر اٹھا کے دیکھا، اب جو دیکھا سب کو پایا مگر لیلہ کو نہیں دیکھا، ارے دوڑی خیمے لیلہ میں گئی، اب جو لیلہ کے خیمے میں گئی ہے تو جناب زینب کیا دیکھ رہی ہے؟ خیمے میں لیلہ گھوم رہی ہے، گردش کر رہی ہے، پوچھا اے لیلہ، اے لیلہ ارے علی اکبر کا جنازہ آیا تم نہ آئی؟ کہا اے بہن بہت دیر سے خیمے کا دروازہ ڈھونڈ رہی ہوں، ارے مجھے دروازہ